बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक अहमद और मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे अहम खबर के साथ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और चेयरमैन नैब आमने सामने आ गए। चेयरमैन नैब PAC इजलास में पेश ना हुए। नैब की जानिब से पेश करदा खत में कहा गया है कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर अब चेयरमैन की जगह DG नैब आया करेंगे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अरकान का फैसला मानने से इनकार। राना तनवीर कहते हैं चेयरमैन नैब को PAC में हर सूरत आना चाहिए था, इसलिए इजलास मौखर किया। शहरी रहमान कहती हैं कि चेयरमैन PAC को कहा है कि ऐसे इजलास नहीं हो सकता, क्या एहतसाब और जवाबदेही सिर्फ सियासतदानों के लिए है। आपको आगाह कर रहे हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और चेयरमैन नैब आमने सामने। चेयरमैन नैब PAC इजलास में पेश ना हुए। नैब की जानिब से पेश करदा खत में कहा गया कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर अब चेयरमैन की जगह DG नैब आया करेंगे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अरकान का फैसला मानने से इनकार। राना तनवीर कहते हैं चेयरमैन नैब को PAC में हर सूरत आना चाहिए था, इसलिए इजलास मौखर किया। राना तनवीर का इस हवाले से क्या कहना था, ये आपको दिखाते हैं। टेलीफोनिकली और रिटर्न पता करें कि क्या ये अंडर द लॉ, अकॉर्डिंग टू लॉ ये सारा कुछ प्रोसीजर हुआ है, कोई नोटिफिकेशन ऐसा हुआ है, नोटिफिकेशन होना है उसका, तो फिर तो हम एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि ये प्रोसीजर है, गवर्नमेंट ने किया है, तो क्या गवर्नमेंट को ये काम करना चाहिए। क्योंकि जो मैंने यहाँ बात की है कि इस किस्म की अगर अरेंजमेंट करते हैं तो ये फार रीचिंग इम्पैक्ट होगा ये सारी ओवरऑल परफॉर्मेंस पे। तो हम समझते हैं कि इस एक बंदा अगर उसको किसी एंगल से भी उनको बहुत अजीज़ है गवर्नमेंट को या प्राइम मिनिस्टर को, तो ये काम उनको नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर किसी वक्त वो मसरूफ़ हैं तो जब प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर जब मेरे साथ रिटर्न या वर्बल रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें कोविड हो गया है, लेट से मैंने मीटिंग रखी है और वो उस दौरान उनको कोविड हो जाता है, तो फिर मैं कहता हूँ ठीक है और स्पेशल सेक्रेटरी अपने को भेज दें, मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। पिछली मीटिंग में यहाँ खुद उन्होंने मांगा इन कैमरा मीटिंग और उन्होंने कहा कि मैं आके प्रेजेंट करूँगा सबके सामने ये जो हमने फिगर्स मांगे थे कि कहाँ इस्तेमाल हुए हैं और ये जितनी रिकवरीज हुई हैं वो कहाँ गई। जवाबदेही सिर्फ अपोजिशन सियासतदानों के लिए है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और चेयरमैन नैब आमने सामने इस हवाले से बात करने के लिए ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल भट्टी, बताइएगा ये मामला क्या है? क्या इससे पहले भी ये मिसाल मिलती है कि चेयरमैन नैब की जगह कोई और इदारे में से पेश हुआ हो, या ये पहली दफ़ा होने जा रहा है? देखिए, राना तनवीर हुसैन के ज़ेर सदारत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ और इजलास स्पेशली कॉल किया गया था और इसमें चेयरमैन नैब को तलब किया गया था कि वो ज़ाती हैसियत में पेश होंगे और कमेटी के कान कुछ ऐसी मालूमात उनके साथ उनसे पूछना चाहते थे, कुछ ऐसे सवालात करना चाहते थे जिसके लिए उनको होना जरूरी था। इसी वजह से इसको इन कैमरा भी किया गया, कुछ अरकान ने इसके ऊपर एहतजाज भी किया। लेकिन माजी के अंदर भी ऐसा हुआ है कि जब चेयरमैन नैब को बुलाया गया है, वो किसी मसरूफियत के बायस अगर पेश नहीं हुए तो लेकिन उसके बाद आके वो पेश हुए। लेकिन अब मामला ये है कि शायद हुकूमत ने भी सारी स्ट्रेटजी अपने सामने रखी और हुकूमत को शायद ये मालूमात, ये इतलात मिली थी कि किस किस्म के सवालात होंगे चेयरमैन नैब से, बिलखुसूस इन कैमरा सेशन के दौरान, क्योंकि मीडिया भी वहां पर मौजूद नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि कमेटी अरकान बहुत इन डेप्थ सवालात करेंगे। तो ये गवर्नमेंट की जानिब से अब डेफिनेटली स्ट्रेटजी चेयरमैन नैब की उनके साथ कोलैबोरेशन थी, जिसके बाद उन्होंने ये तय किया कि चेयरमैन नैब इस इजलास में पेश नहीं होंगे, बल्कि प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी से DG नैब इस इजलास में शिरकत करके कमेटी अरकान के सवालात का जवाब देंगे। बज़ाहिर कमेटी अरकान इस बात के ऊपर बिल्कुल मुतमिन नहीं है, वो चाहते हैं कि चेयरमैन नैब खुद पेश हो और आके सवालात का जवाब दे। तहम रूल्स ऑफ बिजनेस के मुताबिक अब चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इस बात पर किसी हद तक निस दिखाई देते हैं कि अगर हम जो खत है उसकी तस्दीक करवाएंगे, अगर वाकई ही रूल्स ऑफ बिजनेस के मुताबिक खत इशू हुआ है और उसके मुताबिक चेयरमैन नैब ज़ाती हैसियत में पेश होने की बजाय DG नैब को वहां पर पेश होने की हिदायत करते हैं और गवर्नमेंट उसी अथराइज करती है, तो फिर कमेटी के पास तो कोई इसका और जवाब नहीं हुआ कि उनको ही सुने। लेकिन इसके इम्पैक्ट होंगे फ्यूचर में भी कि जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक ऐसा ये फोरम है जो किसी भी सरकारी अफसर को बुलाकर उससे सरकारी अमूर से मुतल्लिक उस इदारे की परफॉर्मेंस से मुतल्लिक सवालात कर सकती है। लेकिन इसके ऊपर अब काफी मुश्किल सिचुएशन है। चेयरमैन नैब पेश होने को तैयार नहीं है और हुकूमत की सपोर्ट उन्हें हासिल है कि उनकी बजाय कोई DG नैब को ऑथराइज किया करेगा, प्राइम मिनिस्टर वही जाके इस कमेटी में पेश होंगे। जी, नैब की जानिब से पेश करदा खत में कहा गया है कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर अब चेयरमैन की जगह DG नैब आया करेंगे। इस हवाले से तफसीलात से आगाह कर रहे थे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी, आपका बहुत शुक्रिया।
लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक सुप्रीम कोर्ट में तकर्री के मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास शुरू हो गया है। वज़ीर कानून फरूग नसीम जुडिशल कमीशन इजलास में शिरकत के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक सुप्रीम कोर्ट में तकर्री के मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास शुरू हो गया। बात करेंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ इमरान वसीम से। इजलास शुरू हो गया, इमरान वसीम आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट की खातून जज जस्टिस आयशा मलिक साहबा को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में जुडिशल कमीशन का इजलास शुरू हो चुका है। इस इजलास में जुडिशल कमीशन के अरकान शिरकत कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर जज साहबान, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जैसे सरमद जलाल उस्मानी, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और वजीर कानून फरूग नसीम इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। और आज के इस इजलास में जस्टिस आयशा मलिक साहबा को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने के लिए उनके नाम पर गौर किया जाएगा। इससे पहले 9 सितंबर 2021 को भी जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ था, लेकिन उस इजलास में जस्टिस आयशा मलिक साहबा का जो नाम है उस पर अरकान में टाई हो गया था। 4 अरकान ने जो है वो हमायत की थी, 4 अरकान ने मुखालफत की थी, जिसकी वजह से उनका नाम सितंबर 2021 में मंजूर ना हो सका था। लेकिन दोबारा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनका नाम जो है जुडिशल कमीशन को प्रपोज किया है और आज ये इजलास जो है वो जारी है, जिसमें एक बार फिर जस्टिस आयशा मलिक साहबा के नाम पर जो है वो गौर किया जाएगा। जस्टिस आयशा मलिक के नाम पर गौर किया जाएगा। इमरान वसीम आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ। लंदन के नवाही इलाके साउथ एंड में एक्स बेम लेबर नेटवर्क के ज़ेर एहतमाम खुसूसी तकरीब सजाई गई, जिसकी सदारत तंजीम के चेयरपर्सन शाहिद नदीम ने की। तकरीब का मकसद ब्लैक, एशियन और दीगर नस्ली अक़लियतों के बासलाहियत अफराद की पजीराई था। तफसीलात सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में। साउथ एंड में होने वाली तकरीब में काउंसलर मार्टिन बेरी, काउंसलर के मिचल समेत दीगर मुमताज सियासी और समाजी शख्सियात, शोरा कराम, फनकार, अदाकार और मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब से शाहिद नदीम, स्टैंड अप टूरिज्म, साउथ एंड की नुमाइंदा क्लियर वार्मलैंड, समाजी तंजीम कास्ट के नुमाइंदे, यूनियन की ग्लोरिया लाइन, साउथ ईस्ट एसेक्स, अफ्रीकन कैरिबियन एसोसिएशन की जोसेफाइन मिल, माया अलेक्जेंड्रा और दीगर शख्सियात ने खिताब किया। Decisions not to provide PPE for NHS staff or other frontline workers is a political decision. In a way that impacted people collectively. And so I fell into the dark arts of marketing. You know, they have to flee those countries, do you know what I mean? You know, they have to leave those to save their lives and save their children's lives. And I think that's another myth that's just trying to perpetuate to divide. इस मौके पर मुकर्रीन का कहना था कि लेबर पार्टी हमेशा ब्लैक, एशियन और दीगर नस्ली अक़लियतों के लोगों के हकूक़ के लिए बढ़ चढ़ कर कोशिशें करती रहती है। उनके साथ होने वाले नारवा सलूक का तदारुक किया जाना चाहिए। मुकर्रीन ने तस्लीम किया कि अक़लियती कम्युनिटी के लोगों ने कोरोना के दौरान रोजाना अस्पतालों, केयर होम, स्कूलों, सुपर मार्केटों, गोदामों और ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को रवा दवा रखने में अहम किरदार अदा किया। इन अफराद की खिदमात को तस्लीम किया जाना चाहिए। तकरीब में एक तस्वीरी नुमाइश का भी एहतमाम किया गया, जिसमें से आवाम कम्युनिटी की मशहूर शख्सियात की तस्वीर रखी गईं। नस्ल परस्ती के खिलाफ शऊर उजागर करने वाले मुख्तलिफ नारों से सजे बैनर्स भी इस मौके पर आवेज़ा किए गए थे। शुरा का कहना था कि समाजी हम आहंगी की ऐसी तकरीबात का इनेकाद मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रहना चाहिए। जी, आज की तकरीब का मकसद यहाँ मौजूद ब्लैक, एशियन, एथनिक मिनॉरिटी कम्युनिटी है, उनके कारहाय नुमायाँ को हाईलाइट करना था और उनकी जो खिदमात हैं बरतानवी सोसाइटी के लिए उसके ऊपर बात की गई है। और उसके अलावा जो ये अंदिया भी दिया गया है कि यहाँ जो नारवा सलूक का शिकार रहती हैं इस तरह की जो कम्युनिटी, उसका क्या सद्देबाब होना चाहिए। और ये जो मौका है और ये तकरीब है सिर्फ एक दिन के लिए नहीं होनी चाहिए, इसका सिलसिला चलता रहना चाहिए। तकरीब में मकामी फनकारों ने अपनी परफॉर्मेंस से हाजरीन के ऑफ पाकिस्तान के हकायक हैं। 26 अकाउंट्स थे टोटल, जिसमें से 18 अकाउंट्स एक्टिव थे पीटीआई के स्टेट बैंक के मुताबिक, और उसमें से सिर्फ 4 जो थे वो पीटीआई ने डिक्लेयर किए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने। और सिर्फ ये कि झूठ नहीं बोला, बल्कि इन्वेस्टिगेशन को सैबोटाज करने की पूरी कोशिश की। सबसे पहले मैं कल इमरान खान साहब का ट्वीट पढ़ रही थी और कहते हैं मैं बड़ा वेलकम करता हूं और ये बड़ा अच्छा हुआ, ये हुआ। कुछ वज़रा के मैं बयानात सुन रही थी, उन्होंने कहा हम सुरखरू हुए। किस चीज़ में आप सुरखरू हुए?
سب سے پہلے تو آپ بھاگتے رہے 7 سال. آپ نے طاقت کا، دھونس کا، دھاندلی کا استعمال کیا اس فارن فنڈنگ کیس کو آگے چلنے سے روکا، آگے بڑھنے سے روکا. اور پھر جب آپ کو پتا چل گیا کہ اب ناگزیر ہے اور حقائق سامنے آئیں گے، لوگ الیکشن کمیشن سے سوال پوچھ رہے ہیں، تو آپ نے پھر رپورٹ ریلیز نہ کرنے کی بار بار کوشش کی اور آپ نے ان کو دھاندلی سے، دھونس سے، طاقت کے ذریعے آپ نے پریشرائز کرایا کہ رپورٹ نہ ریلیز کی جائے. تو پھر آپ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کی جیورسڈکشن چیلنج کر دی، اس سے بھی بات نہیں بنی تو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یوز کیے، 7 سال سے تاخیری حربے استعمال کیے، کبھی ایک بہانہ، کبھی دوسرا بہانہ، کبھی تیسرا بہانہ. اب وہ مجھے یاد آتا ہے کہ اگر آپ نے چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دے دیتے؟ لیکن بات یہ ہے کہ تلاشی دینے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر کوئی خوف نہیں ہوتا کہ ہم نے کوئی جرم کیا. نواز شریف کی طرح سینہ تان کے تلاشی وہ لوگ دیتے ہیں. تو آپ نے تلاشی دی تو نہیں، زبردستی آپ کی تلاشی لی گئی اور آپ کا بال چوری میں، جھوٹ میں، سازش میں ڈوبا ہوا نکلا. اس کے بعد جب آپ نے رپورٹ پبلک نہ کرنے کی پوری کوشش کی، دباؤ ڈالے رکھا ای سی پی کے اوپر. آپ کو فارن فنڈنگ ملی یو ایس سے، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے، مڈل ایسٹ سے، آسٹریلیا سے، کینیڈا سے، انگلینڈ سے، اور آپ نے 2 کمپنیز پی ٹی آئی نے اسٹیبلش کی، ایک ٹیکسس میں، ایک کیلیفورنیا میں، 2010 اور 2013 کے درمیان میں. اور عمران خان صاحب خود ان دونوں کمپنیز کے چیئرمین تھے. پھر کچھ کمپنیز آسٹریلیا اور کینیڈا میں بھی تھیں. اور آپ نے یعنی کہ جو بھی ہوا، عمران خان صاحب کیونکہ چیئرمین تھے، ان کے ذاتی نوٹس میں بھی تھا، ان کی مرضی سے ہوا، ان کے کہنے پہ ہوا. پھر اس رپورٹ کے مطابق آپ نے نہ صرف جھوٹ بولا بلکہ ڈیلیبریٹ کنسیلمنٹ اور مس ڈیکلریشن، یعنی کہ جان بوجھ کر آپ نے حقائق کو چھپایا اور آپ نے جھوٹ بولا، مس ڈیکلریشن دی آپ نے، اور فالس سرٹیفکیٹس آپ نے دیے، جمع کرائی ای سی پی کے اندر. اور سب پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی ڈائریکشن پہ، عمران خان صاحب کی ڈائریکشن پہ یہ سب کچھ کیا گیا. اور پھر بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی. پی ٹی آئی کے جو جماعت کے پاس جو ذاتی ان کے ملازم تھے، ان 4 ملازمین کے نام پر آپ نے پیسے منگوائے اللیگلی، اور آفس سٹاف کے نام پر منگوائے. اور ان 4 جو ملازمین ہیں جن کے نام پر آپ نے غبن کیا ہوا پیسہ، دھوکے سے لیا ہوا پیسہ، جو آپ نے لوگوں سے اینٹھا پیسہ، وہ آپ نے اپنے ذاتی ملازمین کے اکاؤنٹس میں آپ نے منگوایا، جن کا نام ہے طاہر اقبال، محمد نعمان افضل، محمد ارشد اور محمد رفیق. اور آتھرائزیشن کس نے دی؟ آتھرائزیشن دی عمران خان صاحب جو پارٹی چیئرمین ہیں، اور عارف علوی صاحب نے اس کی آتھرائزیشن دی. عمران خان صاحب پرنسپل سگنیٹری ہیں فارن فنڈنگ اکاؤنٹس کے. بینگ دا چیئرمین آف دا پارٹی، آپ نے فالس سرٹیفکیٹس، فیبریکیٹڈ سرٹیفکیٹس ای سی پی میں جمع کرائے. آپ نے ساری انفارمیشن کنسیل کی، چھپا کے رکھی، جھوٹ بولا. آج تک جھوٹ بولتے آ رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے کس سے پیسے لیے، کون سے ملک سے پیسے لیے، کس فارن کمپنی سے پیسے لیے، اللیگل فارن فنڈنگ آج تک ایکسپلین نہیں کیا کہ کتنا پیسہ کس ملک سے لیا، کس کمپنی سے لیا، کہاں استعمال کیا، کہاں سے وہ پیسہ آیا، کہاں خرچ کیا.
اور اس بات کا بھی جواب آپ کو دینا پڑے گا کہ ایک طرف آپ یہ اللیگل فنڈنگ جو ہے وہ اکٹھی کر رہے تھے، پیسے لے رہے تھے، اور دوسری طرف آپ ایک منتخب وزیر اعظم کو 2014 میں منتخب حکومت کو ہٹانے کے لیے، اللیگلی انکانسٹیٹیوشنلی ہٹانے کے لیے آپ کنٹینر پہ سوار تھے. وہی پیسہ جو آپ چھپا کے ادھر ادھر سے منگوا رہے تھے فراڈ کر کے، وہ آپ نے اور تو جہاں خرچ کیا ہے وہ آپ کو حساب ایک نہ ایک دن تو دینا پڑے گا، لیکن آپ نے وہ ایک منتخب حکومت کے خلاف بھی وہ پیسہ خرچ کیا. بات یہ ہے کہ پاکستان کا قانون کہتا ہے کہ کوئی بھی جماعت فورن کمپنی سے فنڈنگ نہیں لے سکتی، اور جب آپ فورن فنڈنگ سے لیتے ہیں کسی فورن کمپنی سے تو پاکستان کا قانون ہے کہ اس جماعت کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے، اس جماعت کو تحلیل کر دیا جاتا ہے. اور آپ نے صرف یہ نہیں کیا، اب آپ یہ دیکھیں کہ غیر ملکی کمپنی سے آپ نے پیسے لیے. ایک کمپنی ہے جس کا نام ہے ووٹون کرکٹ کلب، ادھر سے آپ کو ملینز آف ڈالرز آئے، $2.1 ملین ٹو بی پریسائز. اور اس کمپنی کے مالک ہیں ابراج گروپ والے، ان کی کمپنی ہے یہ، جو کہ جن کے اوپر ایک بین الاقوامی مقدمہ چل رہا ہے. اور جب ان سے کہا گیا، جو ملک ان سے پوچھ گچھ کر رہا ہے، جب ان سے کہا گیا کہ آپ اپنے کسی کانٹیکٹ کا نمبر دیں، تو انہوں نے عمران خان صاحب کا نمبر دیا. اتنی کلوز دوستی ہے. اور انہوں نے آپ کو ملینز آف ڈالرز جو ہے آپ کو دیے، اور وہ آپ اللیگلی انکانسٹیٹیوشنلی پاکستان لے کر آئے. اور پھر کوئی ان کے ڈونر ہیں جن کا نام ہے ممتاز احمد صاحب، انہوں نے آپ کو کئی ہزار ڈالر دیا. اور اس کے بدلے میں نے پہلی دفعہ ایک عمران خان شخص دیکھا ہے جس نے رشوت کو، نیکڈ رشوت کو، جس نے ڈونیشن کا نام دیا ہو. اور آپ نے رشوت اس نے دی، آپ نے لی، وہ بات تو الگ ہے. لیکن دیکھیں سب سے بڑی جو یہاں پر کرمنل بات ہے، مجرمانہ جہاں پر آپ نے فیل کیا، وہ آپ نے یہ کیا کہ ایک تو آپ نے اللیگلی لوگوں سے پیسے لیے، اس کے بعد آپ نے سرکاری خزانے سے، پاکستان کے عوام کے ہارڈ ارنڈ پیسے سے، پاکستان کے عوام کے خون پسینے کی کمائی سے آپ نے ان کو کمپنسیٹ کیا. اس $24,000 جو ممتاز احمد صاحب نے ان کو دیا، اس کو آپ نے نتھیا گلی میں ایک ہوٹل کا لاکھوں ڈالر کا کانٹریکٹ پکڑا دیا. اور پھر اس کو کوئی اسپیشل پوزیشن بھی اپنی حکومت میں عطا کی. تو اگر آپ نے اس رشوت کا کوئی نعم البدل ان کو دینا تھا، تو آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ آپ عوام کے جو پیسہ ہے اور جو ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، آپ اس پہ ان کو کمپنسیٹ کریں اور ان کو فیورز دیں؟ یہ حق آپ کو کس نے دیا؟ بات یہ ہے کہ اتنی بڑی چوریاں تو بڑی ہیں، لیکن جس دیدہ دلیری سے اور جس سینہ زوری سے وہ چوری کی گئی اور اس پر جس طرح جھوٹ بولا گیا، میں نہیں سمجھتی کہ اس کی مثال پورے 74 یا 75 ایئرز میں ملتی ہے. اور ہمیں کیا سنایا جاتا تھا؟ ہمیں بارہا مذہب کا نام استعمال کیا جاتا تھا، اپنے جو کالے کرتوت ہیں ان کو چھپانے کے لیے مذہب کا لبادہ اڑایا جاتا تھا. یہ بھی سب سے بڑا جرم ہے. ہمیں حضرت عمر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہانیاں سنائی جاتی تھیں، ان کے قصے کوٹ کیے جاتے تھے، بار بار ریاست مدینہ کا ذکر کیا جاتا تھا، اور ہمیں کہا جاتا تھا کہ طاقتور قانون کے نیچے ہوگا تبھی اس ملک میں تبدیلی آئے گی. تو میں آج یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے اپنی طاقت اور دھونس اور دھاندلی کا استعمال کرتے ہوئے آپ نے کیوں 7 سال اس رپورٹ کو روکے رکھا؟ آپ نے کیوں اس جو انویسٹیگیشن ہے اس کو روکے رکھا؟ آپ نے کیوں ECP پر دباؤ ڈالا کہ وہ اس کو جو ہے وہ نہ اس پہ آگے بڑھے نہ اس کو ریلیز کرے رپورٹ کو؟ تو طاقتور، جب آپ کے پاس طاقت آئی تو آپ نے یہ استعمال کیا طاقت کا. ہر کسی نے پاکستان میں جواب دیا. نواز شریف صاحب نے اپنی 3 نسلوں کا جواب دیا، اپنے ناکردہ گناہوں کا جواب دیا، میں نے جواب دیا، میرے آس پاس جتنے لوگ بیٹھے ہیں مسلم لیگ نون کے انہوں نے جواب دیا، باقی جماعتوں نے آپ کا جو عتاب ہے، آپ کا جو انتقام ہے وہ سہا.
آپ میں کون سے سرخاب کے پر لگے کہ آپ کی جب باری آتی ہے آپ چپ کر کے جھوٹ بول کے طاقت کا استعمال کر کے آپ احتساب سے نکل جاتے ہیں؟ جب آپ سے ابھی بی آر ٹی کا آج بھی احتساب کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، جو بی آر ٹی پشاور میں بنی ہے، اس پر بھی آپ کی حکومت سانپ بھر کے بیٹھی ہے. اس کے بعد آپ آ جائیں جو غیر ملکی تحفے آپ نے لیے، غیر ملکی سربراہوں سے لیے، اور آپ نے کیا جواب دیا پاکستان کے عوام کو کہ میں نہیں دوں گا جواب، میرا جو کرنا ہے کر لو. اسی طرح آپ نے ای سی پی کی رپورٹ کو بھی روک کے رکھا. اور نہ صرف یہ کہ فورن فنڈنگ کی جو آپ نے جس طرح سے جھوٹ بولا، غبن کیا، آپ نے مافیاز کی سرپرستی کی. آٹا مافیا، چینی مافیا، LNG مافیا، بجلی مافیا، آپ نے ان سب کو نوازا. آپ کے رائٹ لیفٹ آگے پیچھے سب ان لوگوں کی ایک مافیاز کی سرپرستی ہے، اور آپ نے ان کو مضبوط بھی کیا، اور آپ نے ان کی طرف سے آنکھیں بند کیے رکھی. پاکستان کے عوام اس کو بھگتتے رہے. انہی کی وجہ سے یہ مہنگائی آج جو آپ دیکھ رہے ہیں، مہنگائی کا جو سیلاب آیا پاکستان میں، وہ سب عمران خان کے مافیاز کی وجہ سے آیا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایسے شخص کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ تھما دیا گیا. جنہوں نے تھمایا وہ ثاقب نثار صاحب کی بھی حقیقت آج عوام پہ پوری آشکار ہو چکی ہے کہ جس ایسے شخص کو آپ نے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دے دیا کہ جس کا بال بال کرپشن، غلط بیانی، جھوٹ میں ڈوبا ہوا ہے. ثاقب نثار صاحب سے بھی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج آپ کا وہ صداقت اور امانت کا سرٹیفکیٹ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ پوری دنیا آپ کے اوپر آج تھو تھو کر رہی ہے کہ آپ نے 22 کروڑ عوام کے ملک کی حکمرانی ایک ایسے شخص کو دے دی جس نے اتنے بڑے بڑے فراڈ کیے ہوئے ہیں، اور پھر ان فراڈ کو طاقت کے نیچے دبایا ہوا ہے. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیوں ملک کو کسی ایسے شخص کے حوالے کر دیا گیا اور کسی ایسے شخص کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا جس نے چوری کی، فراڈ کیا، جھوٹ بولا، چھپایا، اپنے گناہوں کو چھپایا، اپنے دوستوں کے گناہوں کو چھپایا. گناہوں کی فہرست یہیں پر ختم نہیں ہوتی. آج آپ کی نااہلی، نالائکی کی وجہ سے، آپ کے جھوٹوں کی وجہ سے، آپ کی کرپشن کی وجہ سے، آپ کی اقربا پروری کی وجہ سے آج پاکستان کے 22 کروڑ عوام جس دلدل میں دھس رہے ہیں، مہنگائی کی، لاقانونیت کی، حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے پاکستان میں. اس سب کا ذمہ دار عمران خان اور اس کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دینے والا ثاقب نثار صاحب ہیں. آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو شمولیت ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں، یہ وہ سٹیپ ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کو سب سے طاقتور بنا سکتی ہے. اور وہ اس لیے کہ آپ گراس روٹس کے لوگ ہیں، آپ عوام کے اصل مسائل جانتے ہیں. آپ مجھے عوام کے ساتھ جو میرا رابطہ ہوگا، جو میرا کنیکشن ہوگا، جو سب سے مضبوط کنیکشن ہوگا، وہ آپ کے تھرو ہوں گے. اس لیے آپ لوکل باڈی سے، عوام کے گھروں سے منتخب ہو کے ان کے اصل جو آج کا صورتحال ہے آپ ہی جانتے ہو. اور آپ جانتے ہو کہ پاکستان کے عوام اس وقت کتنا تکلیف میں ہے، کتنا مصیبت میں ہے، کتنا مشکل میں ہے. اور پاکستان کی تاریخ میں ایسے معاشی حالات ہمیں نہیں دیکھنا پڑا. جب پاکستان آدھا ہو گیا تھا اور ہم سے ایسٹ پاکستان الگ ہو گیا تھا، اس وقت بھی ہمارا معاشی حالات یہ نہیں تھے. جب پاکستان جنگ کے حالات میں تھے تب بھی ہمارا معاشی حالات یہ نہیں تھے. جب پوری دنیا میں فائنانشل کرائسس تھا، پورا دنیا کا فائنینشل نظام گر چکا تھا، اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. مشکل ضرور تھی لیکن معاشی حالات ایسے کبھی نہیں رہے ہیں. اور آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور سے واقف ہو.
آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے نظریہ سے واقف ہو. آپ جانتے ہو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور میں ان سارے مسائل کے حل ہیں. آپ جانتے ہو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور وہ واحد عوام دوست منشور ہے. یہ حکومت ایک طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نیوز کانفرنس کر رہے ہیں اور دوسری جانب مریم نواز بھی پریس کانفرنس کر رہی ہیں. تحسین ہے کہ انہوں نے پریشر کو ریزسٹ کیا, طاقت کو ریزسٹ کیا اور انہوں نے یہ رپورٹ ریلیز کی, لیکن یہ اتنا کافی نہیں ہے. آپ صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس شخص نے قتل کیا یا اس شخص نے چوری کی. قانون کا کام ہے کہ اس شخص کو کٹہرے میں لے کے آنا اور اس کو سزا دینا قانون اور آئین کے مطابق. تو رپورٹ ریلیز کرنے سے صرف کام نہیں ہوگا. اس میں جس طرح سے آپ نے باقی لوگوں کو, بے گناہوں کو جیل میں ڈالا, اسی طرح ای سی پی کو اس پہ جو بھی قانون کے مطابق سزا بنتی ہے وہ عمران خان کو اور پی ٹی آئی کے جو سرکردہ رہنما ہیں ان کو دینی چاہیے. اور اب امتحان جو ہے وہ ای سی پی کا بھی ہے اور ان انصاف دینے والے اداروں کا بھی ہے, عدلیہ کا بھی ہے, جو نواز شریف کے وقت میں تو ہم بڑے ایکٹیو تھے نا اور دوڑ دوڑ کے سب کچھ ہو رہا تھا. تو اب تو الزام ثابت ہو چکے ہیں تو قوم اس انصاف کی جو ہے وہ منتظر ہے. وقت آ گیا ہے کہ انصاف کا بول پاکستان میں بھی بول بالا ہو اور قوم یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ جس کے خلاف اتنے بڑے بڑے ناقابل تردید ثبوت آ چکے ہیں اس کے خلاف اب انصاف دینے والے ادارے کیا ایکشن لیتے ہیں, ای سی پی کیا ایکشن لیتا ہے. اور یہ میری خواہشات کے مطابق یا مسلم لیگ نون کی خواہشات کے مطابق نہیں ہے, یہ پاکستان کے قانون کے مطابق میں آج یہ اپیل کر رہی ہوں. تو اب بال جو ہے وہ قانون اور انصاف کے اداروں کی کورٹ میں ہے. آپ کافی کراؤڈ پولر ہیں, لوگ مہنگائی سے تنگ ہیں, اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آ گئی ہے, گھپلوں کا انکشاف ہو گیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ احتجاج کی حکومت نے نون لیگ کی ہے. دوسری چیز یہ کہ میاں نواز شریف کی آمد سے ریلیٹڈ کافی گفتگو شنید ہو رہی ہے کہ وہ آ رہے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ 2022 جو ہے وہ الیکشن ایئر ہوگا. آپ نے 3 سوال کر لیے. میں امید بھی کرتی ہوں, ریکویسٹ بھی کرتی ہوں کہ کیونکہ یہ آج فارن فنڈنگ کی رپورٹ سے ریلیٹڈ ہے تو کائنڈلی اسی پہ اگر توجہ رکھی جائے تو بہتر ہوگا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پوری اپوزیشن کو اس پہ نہ صرف احتجاج کرنا چاہیے بلکہ میرا خیال ہے کہ یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اتنے بڑے غبن کے اوپر اور اس پہ جو جھوٹ بولے گئے اس کو قوم کے سامنے اور زیادہ رکھیں اور جو انصاف دینے والے ادارے ہیں ہم سب ان سے سوال کریں کہ ای سی پی سے یہ سوال کریں کہ اس کے اوپر زبردست اور قانون کے مطابق ایکشن لیا جائے. اگر نواز شریف صاحب اڈیالہ جیل جا سکتے ہیں, کوٹ لکھپت جیل میں رہ سکتے ہیں, نیب میں رہ سکتے ہیں, اگر ان کی بیٹی کچھ کیے بغیر جیل جا سکتی ہے, شاید خاقان عباسی صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, شہباز شریف صاحب, حمزہ شہباز, یہ سب اگر جیل گزار کے آ سکتے ہیں تو عمران خان کا بھی ٹھکانہ, ہم پر تو کچھ ثابت نہیں ہوا, ان پر تو ثابت ہو چکا ہے. تو ان سے بھی اسی طرح سوال ہونے چاہیے جس سے ایک ثابت شدہ مجرم جس کے اوپر ہر گناہ ثابت ہو جاتا ہے, جو اس کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے, وہی سلوک ہم ڈیمانڈ. یہ بتائیے گا کہ اسی آڈیو ٹیپ کے اوپر جو ہے آپ اس کے اوپر لیگلی ایکشن لینے جا رہے ہیں. جو دھونس اور طاقت کی آپ بات کر رہی تھی, دھونس اور طاقت تو آپ بھی اپنے دور میں استعمال کرتی رہی ہیں, تو کیا ایک تو اس کا جواب دے دیے اور دوسرا لیگلی ایکشن لینے جا رہی ہے متعدد آپ کی جو آڈیو ٹیپس آئی ہیں اس کا بھی وقت آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ بتائیے گا منی صاحب, یہ بتائیے گا آپ پاکستان کی وہ واحد پولیٹیشین ہیں جن کے جو دل میں ہے وہ ضروری ہوتا ہے. ایکسٹینشنز کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, مسلم لیگ نون کہاں سٹینڈ کرے گی, کیونکہ پہلی ڈیل کے بعد بھی یہ ہوا تھا کہ نواز شریف صاحب لندن اسی لیے گئے تھے کہ ایکسٹینشن کی بات ہو گئی تھی, تو اب بھی اگر وہ واپس آتے. سوری, آپ پلیز آپ اپنے حقائق درست کیجئے. نواز شریف صاحب لندن اس لیے گئے تھے کہ ان کی جان کو خطرہ تھا اور نیب میں رہتے ان کو پتہ نہیں انہوں نے کیا کیا, وہ بھی حقائق ایک دن سامنے آ جائیں گے. کچھ میرے علم میں ہیں, کچھ وقت سامنے لے کر آئے گا, اللہ تعالیٰ سامنے لے کر آئے گا انشاءاللہ, کہ انہوں نے نواز شریف کی صحت کو ایک ایسے
जगह तक पहुंचा दिया था कि उनकी ज़िंदगी का हमें पता नहीं था। तो नवाज शरीफ साहब ऐसी हालत में पाकिस्तान से गए थे और वो किसी डील के नतीजे में यहाँ से नहीं गए, अपनी सेहत के लिए गए थे। जी आखिरी सवाल प्लीज। हर तरफ महंगाई है, तबाही मची हुई है, मुस्लिम लीग नून भी बारहा इस हवाले से बोल रही है, लेकिन इन हाउस तब्दीली समेत जो एहतजाज है उनकी सिर्फ तरीकें दी जाती हैं, तो क्या नून लीग की मिसाल उस नेहरू की तरह नहीं है कि जो रूम जल रहा था और वो बांसुरी बजा रहा था? क्या करें? देखिए इंशाअल्लाह ताला एहतजाज तो हम करते भी रहे और बहुत पुरजोर एहतजाज भी हमने किए, आप ये नहीं कह सकते, लेकिन आप इस हुकूमत से अवाम की नफरत का अंदाज़ा लगाएं कि अवाम की इस कदर इस हुकूमत के खिलाफ नफरत है और इस कदर हुकूमत के खिलाफ सेंटिमेंट है कि वो अपोजिशन को भी कसूरवार करार दे रहे हैं कि अपोजिशन कुछ नहीं कर रही। तो ये उसकी नफरत का आलम है जो अवाम की इस हुकूमत और इमरान खान के साथ है। अच्छा, तो इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश ये करनी भी चाहिए, अपोजिशन को सर जोड़ के बैठना चाहिए कि किस तरह से अवाम की शिकायत का अजाला हो और जितनी जल्दी हो उतना बेहतर। मैडम बता दें कि बार-बार नवाज की जो है वो टेप जो है वो सामने आती है, क्या वाकई लोग आपसे बहुत खौफजदा हैं कि बार-बार, और आपने एक दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि आपके पास भी वीडियोस हैं, वो क्या लाएंगे सामने? यानी वो जायज है टेप करना साकब निसार की जो आइडिया? मैंने तो किसी की कोई टेप नहीं की, मैंने किसी की कोई टेप नहीं की। वो नासिर भट्ट तो नून लीग का ही है नहीं, लेकिन वो मैंने नहीं की भाई, वो तो चीजें आ जाती हैं सामने, कुदरत का अपना तरीका है लेके आने का। लेकिन आप उन टेप्स को मेरी टेप्स के साथ उसका तो मवाजना बनता ही नहीं है। मेरी जाती गुफ्तगू है किसी के साथ, उसमें कोई किसी के खिलाफ साजिश नहीं है, किसी के खिलाफ कुछ वो नहीं है, तो एक तो उनका मुआवजा नहीं बनता और दूसरी बात ये कि ये चीजें ये मेरे करने से नहीं हुई, ये उधर से आई हैं सब। बस आखिरी जी DISPR ने जो कल की है उसके अंदर उन्होंने डील की बातें भी की, उनके सामने लेके आए, किससे हमारी बात हो रही है। तो अयाज सादिक ने पिछले दिनों कहा था कि गैर सियासी लोगों के साथ मुलाकातें हमारी जारी हैं, तो कौन से लोग आप लोगों से मुलाकातें करें, कौन सी डील्स आप लोगों के साथ हो रही है? भाई मुझे ऑनेस्टली नहीं पता कि जो अयाज सादिक साहब ने क्या बात की है और किसकी तरफ उनका इशारा था, मैं नहीं जानती। जब तक मैं उनसे ना पूछ लूं मैं उसके बारे में कुछ कह नहीं सकती। तो उन्होंने जवाब दे दिया आपको। और मैं आपको एक बात बता दूं और कि डील की जरूरत उन लोगों को होती है जिनकी आवाम के अंदर जड़ें नहीं होती और जो डील की तरफ देख रहे होते हैं। जैसे इमरान खान ने 2018 के इलेक्शन से पहले जो भी किया वो सबके सामने है। जब आप सारे बाई इलेक्शंस उठा के देख लें, आप अवाम का सेंटिमेंट उठा के देख लें, सब जब नून लीग के हक में है, अल्हम्दुलिल्लाह नून लीग की आज याद सबको आ रही है, नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की याद सबको आ रही है और लोग उनको ये आवाज़ दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जिस तरह आपने मुल्क को 2013 में ठीक किया था अल्लाह ताला के फजलो करम से, इस महंगाई से, इस लाकानूनियत से, इस नालायकी और नाअहली से निजात पाने के लिए लोग अब दोबारा नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की तरफ देख रहे हैं। तो हमें किसी डील की जरूरत नहीं है। हाँ, मुस्लिम लीग नून सिर्फ एक चीज चाहती है, एक चीज, और वो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, क्योंकि अल्लाह ताला के बाद हमें पाकिस्तान की आवाम पे भरोसा है। थैंक यू।